अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद हफीज़ खान टुडे विद हफीज़ खान के साथ। नाज़रीन, आज मेरा मुखातिब जो हैं वो हमारी यूथ है, नौजवान लड़के लड़कियां हैं जो अब शादी के नाम से घबराने और कतराने लगे हैं। मुझे हैरत होती है कि अब नौजवान जब पढ़ लिख भी जाते हैं, लड़कियां पढ़ लिख भी जाती हैं, लेकिन उसके बावजूद जैसे ही शादी का नाम लिया जाता है घर में, वो बिदक जाते हैं, वो शादी नहीं करना चाहते। तो इसके पीछे अवामिल क्या है? अगर मैं समझ लें कि इस पर गौर करूं, नफ्सियात के हवाले से गौर करूं, या जो हमारे मौरूज़ी हालात हैं, हमारी ग्राउंड रियलिटीज़ हैं, उनके हवाले से बात करूं, मैं तो यही समझता हूं कि हमारी यूथ जो है वो अपने फ्यूचर से इनसिक्योर महसूस करती है, अपने आप को अपने फ्यूचर में। अपनी लायबिलिटी जो शादी के नतीजे में वजूद में आती हैं, वो उनसे एस्केप चाहती हैं, फरार चाहते हैं। हालांकि आप देखिए कि अगर एक नौजवान 35 बरस की उम्र में शादी करता है तो समझ लीजिए कि जो उसकी लाइफ का, अगर वो सरकारी मुलाजिम है तो उसकी 60 साल जब एज होती है तो उसका बच्चा या बच्ची वो 25 साल के या 24 साल के होंगे, अगर शादी के 1 साल बाद भी बच्चा हो जाता है तो। इसी तरह जो ख़वातीन 30 साल की उम्र में या 32 या 35 साल की उम्र में शादी करते हैं तो उनके साथ भी ऐसा होता है। लेकिन आप देखिए कि क्या इस फेज़ में आकर अगर इंसान ये समझता है कि वो अपने आप को सेटल नहीं कर पाया, अपने आप उसको जॉब नहीं मिला, उसका बिजनेस एस्टेब्लिश नहीं हुआ, या कुछ लोग बाहर चले जाते हैं, तो वो मुसलसल शादी से फरार चाहते हैं। शादी हमारे यहाँ एक सिर्फ समाजी रवैया नहीं है, बल्कि कंटिन्यूटी ऑफ द जनरेशन्स है। इस पर बड़े ही आप देखें, बड़े ही कंट्रोवर्सीज हैं, बहुत सारी हैं। कुछ लोग कहते हैं कि शादी करने की ज़रूरत क्या है, कुछ लोग कहते हैं कि जनाब शादी तो एक अजाब है, कुछ लोग कहते हैं कि आप शादी करके आप जो नई जनरेशन देने जा रहे हो दुनिया को, वो क्या कमाल कर लेगी, वो क्या फतेह कर लेगी। आप सोचिए कि अगर आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने से लेकर अब तक लोग इसी रवैये को अपनाते तो फिर क्या होता। तो क्या जो इतने बड़े साइंटिस्ट पैदा हुए हैं, इतने बड़े फिलोसफर पैदा हुए हैं, इतने बड़े दानश्वर पैदा हुए हैं, इतने बड़े स्टेट्समैन पैदा हुए हैं, इतने बड़े जिसे कहते हैं ना कि वो जरी कमांडर पैदा हुए हैं, हमारे पैगंबर उतरे हैं जिन पर अल्लाह ताला ने शरीयत भेजी और उन पे अपनी वही नाज़िल की, अपना पैगाम पहुंचाया, तो ये सब कुछ कैसे होता। शादी एक समाजी फरीज़ा नहीं है, बल्कि इंसान की कामलियत की तरफ एक कदम है। अगर वो औरत है तो जब तक उसका संजोग नहीं बनता शादी के ज़रिए किसी मर्द से, जिसे शरई तौर पर और आप कह लें कि कानूनी तौर पर अगर आप कहें, तो उसकी ज़िंदगी अधूरी होती है, जिस्मानी लिहाज से भी और जज्बाती लिहाज से भी। और यही हाल होता है मर्द का कि वो जज्बाती लिहाज से भी अधूरा होता है, नामुकम्मल होता है, और जिस्मानी लिहाज से भी अधूरा और नामुकम्मल होता है। तो क्यों, ये क्या ख़तरा है? कुछ लोग शादी कर लेते हैं, फैशन बन गया और ट्रेंड जिसे कहते हैं आज की ज़ुबान में, कि शादी कर ली लेकिन बच्चा पैदा नहीं करना। बच्चा पैदा करने से औरत डिशेप हो जाती है। और फिर एक और सिलसिला भी आ गया कि अगर आपके पास बहुत पैसा है तो आप एक किराए की माँ लेते हैं, आप बच्चा उससे पैदा करवाते हैं कि आप स्पर्म है, ओवा है, आप उसको ज़ाइगोट बनने के बाद मुंतकिल कर देते हैं किसी किराए की माँ की रहम में, और फिर वो वहाँ से जब वो बच्चा जनती है तो उसका बच्चा आप उचक लेते हैं, अपने पास ले आते हैं। तो ये सारे जो रवैये हैं, ये सारे के सारे जिसे कहते हैं ना कि खिलाफ फितरत हैं। फितरत का तकाजा कुछ और है। वो बच्चा
جس کے جینز آپ کے نے منتقل کیے ہیں کرائے کی ماں کو، لیکن اس کو جو خون ملا ہے وہ تو کرائے کی ماں کا ملا ہوا ہے، تو وہ کیسے آپ سے انس رکھے گا، کیسے اسے آپ سے پیار ہوگا؟ اولاد اور والدین کا جو ایک باہمی ربط ہے وہ خالق اور تخلیق کا ہوتا ہے، ان کے درمیان جو پیار کا رشتہ ہوتا ہے وہ محسوس کیا جا سکتا ہے۔ اگر ہم ماں ہیں، آپ سوچئے کہ جب آپ کا بیٹا یا بیٹی شام تک گھر واپس نہیں آتی تو آپ کے دل پر کیا گزرتی ہے، اور وہی بیٹا اور بیٹی جب ان کے والدین بوڑھے ہو کر کسی اسپتال میں پڑے ہوتے ہیں تو وہ چاہے ان کی خبر گیری کریں یا نہ کریں، ان کے دل میں کہیں کسی وقت ایک ہوک سی تو ضرور اٹھے گی کہ انہوں نے اپنے والدین کے لیے کیا کیا، ان والدین کے لیے جنہوں نے اپنی جوانی اور اپنا پرائم ٹائم، جسے آپ آج کی زبان میں کہیں، انہوں نے اپنی اس اولاد کے لیے صرف کر دیا۔ وہ گھنٹوں کے گھنٹے کسی ٹیوشن سنٹر کے باہر کھڑے رہے، سکول کالج کے باہر کھڑے رہے، وہ ان کی یونیفارم لینے کے لیے اپنے کپڑوں کی، اپنے لباس کی قربانیاں دیتے رہے، وہ ان کی آنکھوں میں مسرت دیکھنے کے لیے اپنے آنسو پوچھتے رہے، وہ ان کے چہرے پہ جو گلال ہے اس کو سجانے کے لیے اپنے چہروں کو زرد کرتے رہے۔ تو یہ والدین اور اولاد کا جو ربط ہے یہ کہیں ختم ہونے والا نہیں ہوتا۔ ہماری جو نوجوان نسل ہے انہوں نے باپ یا ماں بن کر دیکھا ہی نہیں ہے، انہوں نے دنیا کو ہمیشہ ایک ایسے نوجوان مرد یا نوجوان عورت کی نگاہ سے دیکھا ہے کہ جو صرف ذمہ داریوں سے فرار چاہتا ہے، وہ کسی کا ہو کے رہنا نہیں چاہتا، وہ کسی کے ساتھ اپنی جڑت پیدا نہیں کرنا چاہتا۔ تو یہ ساری باتیں، یہ سارے کے سارے رویے اس وقت تک چل جاتے ہیں جب تک آپ نوجوان ہوتے ہیں، لیکن یہ اس وقت تک نہیں جاتے جب آپ کے قوا مزمحل ہو جاتے ہیں اور پھر آپ کو خیال آتا ہے کہ کوئی تو ہو جو میری وحشتوں کا ساتھی ہو، جیسے کہ افتخار عارف صاحب نے کہا تھا۔ لیکن اس وقت یہ سوچ جاتا ہے کہ وہ جو وحشتیں ہوتی ہیں وہ تو جوانی میں ہوتی ہیں، بڑھاپے میں کیا ہوتا ہے؟ تو بڑھاپے کی وحشت ہی الگ ہے، بڑھاپے کی تنہائی ہی الگ ہے، اس میں آپ کو اگر شیئرنگ نہیں ہے میاں بیوی کی، میاں بیوی کے رشتے کی جو مٹھاس ہے، وہ کہ اس میں نمک بھی ہے، اس میں کڑواہٹ بھی ہے، لیکن یہ نمک، یہ کڑواہٹ اور یہ مٹھاس مل کر ہی ایک ایسی کوکٹیل بنتے ہیں جو حیات افزا ہے، جس کے ساتھ زندگی چلتے ہیں۔ آپ سارا دن اپنی بیوی سے جھگڑا کریں، بیوی سارا دن اپنے مرد پہ شک کرے اور جھگڑا کرے، لیکن الٹیمیٹلی انہوں نے ایک گھر میں رہنا ہوتا ہے، انہوں نے ایک دوسرے کو سمجھنا ہوتا ہے، اور اس سارے کی ساری کڑواہٹ جو ہوتی ہے، تلخی جو ہوتی ہے، وہ ایک دوسرے کی ایک مسکراہٹ پر وہ صدقے واری ہو جاتی ہے اور وہ ختم ہو کے رہ جاتی ہے۔ تو نوجوان نسل جو ہماری اسکیپ چاہتی ہے، ذمہ داریوں سے بھاگنا چاہتی ہے، ذمہ داریوں سے فرار چاہتی ہے، میں حیران ہوں کہ یہ فرار کب تک رہے گا۔ ایک نہ ایک دن جب انہیں ایک طلب محسوس ہوتی ہے، فطرت کی طلب ہے، انسان کی اپنی نہیں ہے، کہ اس نے عورت کے ہاں ودیعت کر دیا ہے فطرت نے کہ اس نے اگلی نسل کو بڑھانا ہے اور اس نے مرد کی طرف کھینچے چلے جانا ہے اس عمل کے لیے۔ اس میں رکاوٹ ڈالنا، اس کے درمیان خندقیں کھودنا، دراڑیں ڈالنا، اس سے بھاگنا، فرار اختیار کرنا کسی طور پر بھی فطری عمل نہیں ہے۔ اور دیکھیے کہ یہ دنیا جو خالق کائنات نے بنائی ہے یہ ساری اپنے فطری اصولوں پر چل رہی ہے۔ سورج کا نکلنا، چاند کا نکلنا، سورج غروب ہونا، سورج طلوع ہونا، دن ہونا، رات ہونا، موسم بدلنے، پتجھڑ ہونی، سبز پتے لگنے، یہ سب کچھ ایک فطرت کے اصول کے تحت ہو رہا ہے۔ جب ہم اسی فطرت کی تخلیق ہیں تو پھر اس فطرت سے روح گردانی کیوں؟ اس پہ سوچئے۔
تو ناظرین یہ تھا ہمارا آج کا ویلاگ. یہ کیسا لگا؟ اگر آپ کو اچھا لگا ہو تو اسے شیئر کیجیے گا دوستوں کے ساتھ. اور اگر آپ نے اس چینل ٹوڈے ود حفیظ خان کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو پریس کر دیا کریں تاکہ ہمارے آنے والے اور پہلے سے موجود ڈھیر سارے ویلاگ آپ کی دسترس میں رہیں. اجازت دیجیے محمد حفیظ خان کو. فی امان اللہ.